आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लीडरशिप एंड स्टाइल्स ऑफ लीडरशिप। अगर आप इस वर्ड को देखें लीडरशिप में जो सबसे पहला वर्ड है वो है लीड यानी कि रहनुमाई। लीडर कौन होता है? रहनुमाई करने वाला। दूसरा लफ्ज़ है शिप। शिप से कहते हैं एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना। यानी कि जो लीडर है ये एक लीडरशिप है, ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें लोगों को अपनी मंजिल तक पहुंचाना होता है। लीडर कौन लोग होते हैं? ये वो लोग हैं जिनमें डिसीजन मेकिंग पावर हो, जिनमें कम्युनिकेशन स्किल्स हो, जिनकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी हों, उनका नॉलेज भी अच्छा हो, वो कॉम्पिटेंट हो, दूरंदेश हो, तब जाके वो लोगों को अपनी मंजिल तक पहुंचा सकते हैं। 100 भेड़ों की इमामत अगर एक शेर करेगा तो वो 100 भेड़ें भी शेरों जैसी हो जाएंगी। लेकिन अगर 100 शेरों की इमामत एक भेड़ करेगा तो वो शेर भी भेड़ें बन जाएंगी। मतलब ये हुआ कि आपका लीडर बहुत अच्छा होना चाहिए। अगर लीडर अपने फॉलोअर से बेहतर भी वो अच्छा लीडर साबित हो सकता है। लीडरशिप इन्फ्लुएंस रिलेशनशिप अमंग लीडर्स एंड फॉलोअर्स who intend to bring real changes and outcomes that reflect their shared purpose. लीडरशिप में चंद इम्पॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो ज़रूर होनी चाहिए। जैसे लीडर के फॉलोअर्स होने चाहिए, दो या दो से ज़्यादा। लीडर का अपना एक इन्फ्लुएंस होना चाहिए, तभी वो फॉलोअर से अपना गोल जो है वो अचीव कर पाएगा। हमारे यहाँ क्या होता है, हमारे यहाँ इन्फ्लुएंस जो है वो पावर के ज़रिए किया जाता है, विच इज़ नॉट पॉसिबल इन लीडरशिप। जैसे कि अगर आप देखें पॉलिसी मेकिंग में हमारे यहाँ क्या किया जाता है, पावर इन्फ्लुएंस किया जाता है। जो स्टेक होल्डर्स हैं उन्हें नहीं बिठाया जाता। लीडर मस्ट हैव सर्टेन इंटेंशन फॉर दैट इन्फ्लुएंस। लीडर का जो है अपना पक्का इरादा होना चाहिए। लीडर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीथिंग, ही टेक्स द इनिशिएटिव हिमसेल्फ। जैसे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का कॉल है कि अगर उनकी हुकूमत में एक कुत्ता भी मर जाए तो वो खुद जिम्मेदार होंगे। मतलब लीडर जो है वो हर चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो कबूल करते हैं। लीडर थोड़े से फ़ायदे के लिए बैक फुट पे नहीं चला जाता। हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता, हमारे यहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली जाती, हमारे यहाँ सिर्फ अथॉरिटी की जाती है। जबकि अथॉरिटी करने वाला लीडर नहीं होता बल्कि किसी कंपनी का मैनेजर हो सकता है। लीडर जो है वो हमेशा चेंज लाता है, स्टेटस को तोड़ता है। चेंज कोई भी हो सकता है, वो पॉलिटिकल हो सकता है, वो सोशल हो सकता है, वो रिलीजियस हो सकता है। वी वांट टू ब्रिंग पॉजिटिव चेंज। लीडर हैज शेयर्ड पर्पस, हिज गोल इज नोन टू एवरीवन। जैसे फॉर एग्जांपल कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की एग्जांपल आप ले सकते हैं कि जब वो उनके पास एक शेयर पर्पस था, सग़ीर के मुसलमानों को पता था कि हमें एक अलग वतन चाहिए, उनके पास एक शेयर विजन था। लीडर जो है उसके पास एक विजन होता है और उसका एक शेयर पर्पस होता है। फीचर्स ऑफ लीडरशिप में यही बातें इंपॉर्टेंट हैं कि लीडरशिप जो है वो एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, ये एक ग्रुप प्रोसेस है, ये किसी एक बंदे का कमाल नहीं है, ये एक टीम वर्क है। इसमें रिलेशनशिप होता है लीडर और फॉलोअर के दरमियान, वो दोनों एक गोल के लिए काम कर रहे होते हैं। क्वालिटीज़ ऑफ लीडर। अब लीडर में क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए? सबसे पहले तो फिजिकल फीचर्स, यानी उसकी हाइट अच्छी होनी चाहिए, उसकी हेल्थ अच्छी होनी चाहिए, उसकी अपीयरेंस अच्छी होनी चाहिए, कमज़ोर ना हो, उसकी नॉलेज और कॉम्पिटेंस अच्छी होनी चाहिए। आप लीडर नहीं बन सकते जब तक आपके पास कॉम्पिटेंस या एक्सीलेंस ना हो। अगर आप किसी भी शोबे में लीड करना चाहते हैं तो अपने आप में सबसे पहले एक्सीलेंस आपको पैदा करना होगा, सबसे पहले कॉम्पिटेंस पैदा करना होगा। अगर लीडर के पास ही कॉम्पिटेंस नहीं होगा तो अपने फॉलोअर्स को कैसे मोटिवेट करेगा? इसके अलावा जो है वो लीडर ऑनेस्ट होना चाहिए, उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए। कम्युनिकेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन लीडरशिप। और कम्युनिकेशन स्किल्स का मतलब ये नहीं है कि लीडर जो है वो सिर्फ बात कर सकता है, बल्कि इसका मतलब ये भी है कि लीडर जो है वो एक गुड लिसनर भी होना चाहिए। वो बोल तो सकता है लेकिन वो उससे सुन भी सकता है, वो कम्युनिकेट कर सकता है, वो अपने वर्कर्स जो हैं या फॉलोअर्स जो हैं उनके मसले सुन सकता है, वो समझ सकता है, वो उसमें अंडरस्टैंडिंग पावर होनी चाहिए, वो कॉन्फिडेंट हो, वो सच्चा हो, अमानतदार हो और उसकी बातों में दम हो। से 5 स्टाइल हैं। हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे कि ये कौन-कौन से हैं और इनको कहाँ-कहाँ अप्लाई किया जा सकता है। सबसे फ़ेमस और सबसे ज़्यादा जो हमारे यहाँ जो स्टाइल यूज़ होता है वो है अथॉरिटेटिव स्टाइल, यानी कि अथॉरिटेटिव स्टाइल ऑफ लीडरशिप। इसकी खसूसियात क्या हैं? इसकी जो है सबसे इम्पॉर्टेंट खसूसियात ये हैं कि रिजिड रूल्स होते हैं। ज़्यादातर एजुकेशन डिपार्टमेंट में इसे बहुत यूज़ किया जाता है। मसलन एक स्कूल का हेडमास्टर जो है वो ये स्टाइल अगर अपनाता है तो वो क्या करता है, ऑर्डर बुक में वो अपना ऑर्डर लिखता है और फिर स्कूल के पीएन के ज़रिए या फिर मीटिंग बुलवा कर वो जो है बाकी जो अपने स्टाफ होते हैं या टीचर्स होते हैं उनसे मंजूर करवाता है, उन सबसे साइन लेता है, चाहे उन्हें अच्छा लगे या बुरा लगे। टीचर इसमें अपना जो है पॉइंट ऑफ व्यू नहीं दे सकता।
وہ ایک ہیڈ ماسٹر جو ہے وہ ایک باس کے طور پہ اپنے ڈیسیجنز لے گا. ڈیسیجنز آر میڈ اینڈ امپوز بائی دا ایڈمنسٹریٹر، یعنی ڈیسیجنز جو ہیں وہ بس ہیڈ ماسٹر لے گا اور وہ تمام ٹیچرز یا تمام اسٹاف پہ امپوز ہوں گے. اچھا، اس میں جو ہے وہ کنٹرول اور ڈسپلن پہ بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے. جیسے کہ فار ایگزامپل اگر اسکول کے چھوٹے بچے ہیں ان کی ایگزامپلز آپ لے لیں. جب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اسکول نہیں جانا، تو ان کے جو فادر ہوتے ہیں یا پیرنٹ ہوتے ہیں یا جو بھی ان کا گارڈین ہوتا ہے وہ ایک اتھارٹیو اسٹائل اپناتا ہے کہ بچہ نے جانا ہے کہ نہیں جانا، کون سی اسکول جانا ہے. مطلب یہ سارے ڈیسیجن جو ہیں وہ بچے کے والد صاحب لیتے ہیں. بچے سے ریلیٹڈ ہر ڈیسیجن اس کے فادر لیتے ہیں. بچے کی اس میں کوئی رائے نہیں ہوتی کیونکہ وہ چھوٹا ہوتا ہے، وہ نہیں سمجھ سکتا کہ اس کے لیے کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے. یہ میتھڈ جو ہے وہ کرائسس سچویشن میں اچھا ہے. یعنی جب آپ ایسے اسٹاف سے ڈیل کر رہے ہوں جو کہ ان ایکسپیرینسڈ ہو اور جو آپ کا جو مینیجر ہو وہ بہت ایکسپیرینس ہو، تب اگر وہ اتھارٹیو اسٹائل اپناتا ہے تو یہ اچھی بات ہے. لیکن اس کی بہت ڈس ایڈوانٹیجز ہیں. اس کے ڈس ایڈوانٹیجز یہ ہیں کہ اس میں کریٹیوٹی جو ہے وہ جو اسٹاف کی کم ہوتی ہے یا ختم ہو جاتی ہے، انوویشنز ختم ہو جاتی ہے. امپلائی جو ہے وہ ایک کنٹرولڈ محسوس کرتے ہیں، ان کی اپنی آزادی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اور امپلائیز کے درمیان جو ہے وہ لیک آف ٹرسٹ اور ریسنٹمنٹ یعنی کہ ڈس لائکنس جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے. وہ ہے ڈیموکریٹک ٹائپ آف، یہ بہت زیادہ فیمس ہے. اور اس سٹائل میں سب کی رائے کا احترام کیا جاتا ہے اور میوچول انڈرسٹینڈنگ اور میوچول رسپیکٹ سے جو ہے وہ ڈیسیجنز جو ہیں وہ طے ہوتے ہیں. لیکن اس پہ فائنل ڈیسیجن وہ لیڈر کا ہی ہوتا ہے، لیکن وہ جو ہے وہ مشورے کے ساتھ جو ہے وہ فیصلہ کرتا ہے. مطلب سارے اسٹاف سے وہ مشورہ لیتا ہے اور اس کے بعد فائنل ڈیسیجن وہ اپنا لیتا ہے. اگر آپ اسی بچوں کی ایگزامپل لے لیں تو جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو پیرنٹس ان سے جو ہے وہ رائے لیتے ہیں، ان کے رائے کا احترام کرتے ہیں. بڑے ہو جاتے ہیں تو والدین ان کی مرضی ہر کام میں پوچھیں گے اور کوشش کریں گے کہ ان کو بھی اپنے ڈیسیجنز میں شامل کر سکیں. جیسے پیرنٹس پوچھیں گے کہ میں نے فلاں جگہ پر گھر بنانا ہے یا شاپ خریدنی ہے یا بچے کے کالج میں ایڈمیشن کا ڈیسیجن ہو، پیرنٹس جو ہے وہ بچے سے رائے لیتے ہیں. اس سٹائل کو ڈیموکریٹک سٹائل بھی کہتے ہیں. اس سٹائل کی ایڈوانٹیجز یہ ہیں کہ اس میں جو ہے یہ کریٹیوٹی کو انکریج کرتا ہے اور ٹیم ممبرز جو ہیں ان میں ہائی جاب سیٹسفیکشن پیدا کرتا ہے اور پروڈکٹیوٹی میں اضافہ کرتا ہے. لیکن اس کے کچھ ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں. ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں؟ یہ کوئی ٹائم کنزیومنگ ہے. مطلب ہر ایک سٹاف کو بلا کے آپ کو ان سے پوچھنا ہے، ان کی رائے لینی ہے اور پھر اپنی رائے قائم کرنی ہے. تو کرائسس سچویشن ہو یا کوئی جلدی میں کوئی فیصلہ لینا ہو تو پھر یہ جو ہے یہ ایک میتھڈ جو ہے یہ ایک ویسٹ آف ٹائم ہے. لیکن اوور آل یہ میتھڈ بہت اچھا ہے اور اس کو جو ہے مختلف ڈپارٹمنٹس میں اگر اپلائی کیا جائے تو لڑائی جھگڑے جو ہیں وہ کم. تیسرا سٹائل آف لیڈرشپ ہے وہ ہے لیسس فیئر. اس کا مطلب ہے عدم مداخلت یا انہیں کرنے دو. لیٹ پیپل ڈو وٹ دے وانٹ اور وش. اگر اسی بچی کی ایگزامپل ہم کنٹینیو کریں تو پہلے جو ہیں وہ بچے چھوٹے ہوتے ہیں، ان کی رائے نہیں لی جاتی. بڑے بڑے ہو جاتے ہیں، ان کے ساتھ پیرنٹس اپنی مرضی یا جو رائے ہے وہ شیئر کرتے ہیں. پھر جب ایجوکیشن کمپلیٹ کر لیتے ہیں یا فار ایگزامپل پی ایچ ڈی کر لیتے ہیں یا ہائیلی کوالیفائڈ ہو جاتے ہیں، میچیور ہو جاتے ہیں، اس کے بعد جو ہیں وہ پیرنٹس جو ہیں وہ اپنی مرضی ان پر مسلط نہیں کرتے بلکہ بچے کو کہتے ہیں کہ اب آپ کی مرضی ہے، آپ نے کیا کرنا ہے یہ آپ ڈیسائیڈ کریں گے. کوئی شاپ کھولنی ہے، آپ ٹیچر بننا چاہتے ہیں، لیکچرر بننا چاہتے ہیں، کسی کمپنی میں ملازمت کرنا چاہتے ہیں، آگے آپ نے کوئی کمپٹیٹیو ایگزام دینا ہے. مطلب والدین جو ہیں وہ ہر طرح سے اپنے بچوں کو سپورٹ کرتے ہیں، ان میں انٹرفیئرنس نہیں کرتے کیونکہ اب انہیں پتہ ہے کہ ان کے بچے جو ہیں وہ سمجھدار ہو. یہ ان امپلائیز کے لیے اچھا ہے جو کہ کریٹیو ہوں، اسکلڈ ہوں اور سیلف موٹیویٹڈ ہو. یعنی انہیں کسی دوسرے کی آرڈر کی یا کسی دوسرے کی مشورے کی ضرورت نہ ہو، پہلے ہی سے اسکلڈ ہوں. لیکن اس میتھڈ کے ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں، جیسے کہ یہ میتھڈ جو ہے وہ کنفیوژن پیدا کرتا ہے ٹیم ممبرز میں. یعنی ہر ایک ٹیم ممبر کی اپنی مرضی ہوتی ہے، کوئی کیا کر رہا ہوتا ہے، ڈس آرگنائزیشن ہوتی ہے. ایک آرگنائزیشن کو رن کرنے کے لیے جو ڈسپلن چاہیے ہوتا ہے وہ اس میتھڈ میں نہیں ہوتا. نیکسٹ جو لیڈرشپ کا سٹائل ہے وہ ہے ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ. یہ ایک آئیڈیل فارم آف لیڈرشپ ہے جس کی وجہ سے سوسائٹی میں پازیٹیو چینج آ سکتا ہے. لیڈر صرف خواب ہی نہیں دکھاتا بلکہ وہ اپنے فالوورز کے ساتھ ان خوابوں کو پورا کرنے کے لیے نکل پڑتا ہے. یہ ایک ٹیم ورک ہوتا ہے. یہ اپنے فالوورز کو ٹرانسفارم کرتے ہیں یعنی کہ نئے لیڈر بناتے ہیں. وہ دور کی سوچتے ہیں اور ان کا فوکس جو ہے وہ اپنی ویژن پر ہوتا ہے. ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ جو ہے وہ یہ لیڈرز جو ہیں یہ اپنے فالوورز میں بہت زیادہ مقبول ہوتے ہیں اور ان کی جو یہ ایک سوسائٹی میں پازیٹیو چینج لاتے ہیں یعنی اپنے فالوورز کو ٹرانسفارم کرتے ہیں. ٹرانزیکشنل لیڈرشپ
یہ لیڈر جو ہے یہ جس بھی آرگنائزیشن میں ہوتے ہیں ان کی اپنے سٹاف کے ساتھ یہ کمٹمنٹ ہوتی ہے کہ اگر سٹاف کام کرے گا تو لیڈر ان کو اچھی پے یا ریوارڈ دے گا، یعنی کہ گیو اینڈ ٹیک ریلیشن شپ ہوتا ہے ریوارڈس کا یا پھر پنشمنٹس کا. یعنی جو بھی اگر آپ ملٹی نیشنل کمپنی کی ایگزامپل لے لیں، فار ایگزامپل آپ بل گیٹس کی ایگزامپل لے لیں کہ اگر ان کے ورکرز جو ہیں وہ کام کریں گے تو انہیں ریوارڈز ملے گا، ورکر کام نہیں کریں گے تو پروموشنز بھی نہیں ملیں گی اور ان کو جو ہے وہ اپنی کمپنی سے نکال دیا جائے گا. اگر آپ کو میرا ٹاپک اچھا لگا تو میرے ٹاپک کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں اور شیئر بھی کریں، اور مجھے کمنٹ بھی کریں کہ میں نیکسٹ ایسے کون سے ٹاپک پہ ویڈیو بناؤں. تھینک یو. اللہ حافظ.